अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका राइटिंग टीचर मुश्ताक। आज मैं लेसन नंबर 5 के साथ यहाँ पर मौजूद हूँ और इस लेसन में मैं राइटिंग में बच्चों की तरफ से जो अमूमन गलतियाँ की जाती हैं उन गलतियों को डिस्कस करूँगा। तो आइए लेसन की तरफ मूव करते हैं। स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने यहाँ पर लेसन नंबर 5 मेंशन करना है और उसके बाद आपने डेट लिखनी है 23 अप्रैल 2021। स्टूडेंट्स की तरफ से जितनी भी पॉसिबल मिस्टेक्स जो राइटिंग में हो जाती हैं वो बच्चे करते हैं, वो सारी की सारी यहाँ पे मैंने लिख दी हैं, मेंशन कर दी हैं। उन पॉसिबल मिस्टेक्स में फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़ आती है वो एंगल है, उसके बाद साइज़ एंड लेंथ, और उसके बाद लाइन, और उसके बाद स्पेस, और आखिर में मिक्सिंग लेटर्स हैं। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो कि मेरी ऑब्जर्वेशन में आई हैं। तो अब मैं बताता हूँ आप लोगों को कि एंगल की मिस्टेक या साइज़, लेंथ, लाइन, स्पेस, मिक्सिंग लेटर्स की मिस्टेक्स क्या हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एंगल की। तो एंगल की मिस्टेक जब बच्चे लिखते हैं तो वो अमूमन इस तरह की मिस्टेक करते हैं कि अगर ए लिखा है तो वो स्लांट वे में है। नंबर 1, यहाँ पर नंबर 1 मेंशन कर रहा हूँ, तो यहाँ से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं किस मिस्टेक के हवाले से बात कर रहा हूँ। तो जब बच्चे लिखते हैं तो इस तरह की भी मिस्टेक करते हैं कि यानी कि अगर उन्होंने ए स्लांट वे में लिखा है, बी भी स्लांट वे में लिखा है, सी स्लांट वे में लिखा है, तो हो सकता है वो डी को जो है ना वो स्ट्रेट कर दें, ई उनका स्ट्रेट हो जाए, फिर एफ का एंगल कुछ इस तरह से हो जाए, फिर जी स्ट्रेट, एच फिर स्लांट, और इस तरह से। तो ये इस तरह की मिस्टेक जो है ना एंगल की मिस्टेक्स हैं। इसमें आप अगर गौर से देखें तो ए स्लांट फॉर्म में लिखा गया है, बी भी उसी एंगल में लिखा गया है, सी भी उसी एंगल में है। अगर आप डी को देखें तो वो ऑलमोस्ट उसी एंगल में नहीं है। आप ई को देखें, वो भी उसी एंगल में नहीं है। एफ बिल्कुल स्ट्रेट हो गया है, जी दोबारा स्लांट है, एच और ज़्यादा स्लांट हो गया है, और आई जो है ना फिर उसी एंगल पे है। तो कहने का मकसद ये है कि आपने जब भी किसी लफ्ज़ को लिखना है तो उसके तमाम लेटर्स जो है ना वो सेम एंगल पे आपने जो है ना वो लिखने हैं। अब उसके लिए ये देखें, अगर मैं इसको दोबारा सेम एंगल पर अगर लिखता हूँ तो कैसे लिखूँगा, ये देखें। अगर आप इसकी प्रैक्टिस यूँ भी कर सकते हैं, आप एक लाइन ड्रा करें इस तरह से जो कि सेम एंगल की हूँ, और इनको फॉलो करते हुए आप इन अल्फ़ाबेट्स की प्रैक्टिस करें। ये देखें, अब इन लाइंस को मैं फॉलो कर रहा हूँ और मेरे तमाम लेटर्स के एंगल जो है ना वो सेम बन रहे हैं। ना कोई स्ट्रेट है, ना कोई ज़्यादा स्लांट है, ना यानी कि कम स्लांट है। तो आप ये लाइन लगाकर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस तरह की मिस्टेक एक वर्ड के अंदर भी होती हैं, यानी कि एक वर्ड के अंदर कुछ लेटर्स स्लांट होते हैं, कुछ स्ट्रेट होते हैं, और इस तरह की मिस्टेक्स वर्ड्स में भी होती हैं। वर्ड्स में कैसे, अगर बिलफर्ज बच्चे ने एक लफ्ज़ लिखा है, बिलफर्ज हम लिखते हैं लेटर, उसने ये सारा लफ्ज़ जो है ना उसने लिखा है स्लांट फॉर्म में, जबकि अगर किसी और जगह पे अगर या कोई और लफ्ज़ लिख रहा है, जैसे कि साइज़ की हम बात करते हैं, तो वो साइज़ को इस तरह से लिख रहा है। तो स्टूडेंट्स गौर से देखें कि जब भी आप लिखें सेम एंगल पे लिखें तमाम लेटर्स, तमाम वर्ड्स। कुछ लेटर्स अगर आपके स्ट्रेट होंगे, कुछ स्लांट होंगे, या कुछ वर्ड्स आपके स्लांट फॉर्म में लिखे होंगे और कुछ वर्ड्स आपके स्ट्रेट फॉर्म में लिखे होंगे, तो इसका हमेशा नेगेटिव इम्पैक्ट जो है ना आप क्रिएट करेंगे। तो इस चीज़ से अवॉइड करना है। दूसरे नंबर पे जो चीज़ आती है वो है साइज़ एंड लेंथ। इसमें यह है कि आपने जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स हैं उनका साइज़ सेम रखना है। इसमें ऐसा ना हो कि अगर आप एक जगह ए का साइज़ ये रख रहे हैं और दूसरी जगह जो है ना आपने ए इतना बड़ा बना दिया है। अगर किसी तीसरी जगह पे अगर आपने ए लिखा है तो वो इतना छोटा हो गया है। एक जगह पर बी आपका ये वाला है,
دوسری جگہ پر آپ نے بی جو ہے نا اتنا بڑا بنا دیا ہے. ایک جگہ پر آپ کا سی اتنا لکھا گیا اور اگر کسی اور جگہ پر آپ سی لکھ رہے ہیں تو وہ اتنا بڑا ہو گیا ہے. تو یہ یعنی کہ لیٹرز کے جو سائز ہیں اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اگر آپ نے ایک جگہ پہ اے اتنا بڑا لکھا ہے تو جہاں کہیں بھی آپ دوبارہ اے لکھیں گے تو وہ بھی اسی ہی سائز کا ہو. اگر آپ نے بی اتنے سائز کا لکھا ہے تو جہاں کہیں دوبارہ بی بنا رہے ہیں تو وہ بھی اسی ہی سائز کا ہو. اور اس کے بعد اس کے ساتھ ہی لینتھ کی پرابلمس کیا ہوتی ہیں کہ کچھ بچے جو ہے نا جو لیٹر کی جو پراپر لینتھ ہے وہ نہیں بناتے. مثلا بی اوپر والے 3 لائنز کا ہوتا ہے لیکن وہ اتنا چھوٹا بنا دیتے ہیں جیسے کہ یہ والا, اور جب وہ اس کے ساتھ ای بناتے ہیں تو بی اور ای میں جو ہے نا کوئی زیادہ جو ہے نا وہ فرق نہیں ہوتا. تو اس چیز سے بھی آپ نے اوائڈ کرنا ہے کہ جس لیٹر کی پراپر لینتھ ہے وہ اس لیٹر کو اس کی پراپر لینتھ دیں. یعنی کہ اگر جس طرح سے کچھ لیٹر جو ہے نا دو لائنز میں لکھے جاتے ہیں وہ 2 لائنز کے ہونے چاہیے. کچھ لیٹرز اوپر والے 3 لائنز کے تو اوپر والے 3 لائنز کے ہونے چاہیے. اسی طرح سے کچھ لیٹرز اگر نیچے والے 3 لائنز کے تو وہ نیچے والے 3 لائنز کے ہی ہونے چاہیے. تو اس چیز سے بھی آپ نے اوائڈ کرنا ہے کہ آپ نے جو ہے نا کہیں پہ سائز بڑا, کہیں پہ چھوٹا, کہیں پہ لینتھ کچھ رکھ دیں لیٹرز کی اور کہیں پہ کچھ رکھ دیں. اس چیز سے آپ نے بچنا ہے. نمبر 3 پہ جو ہے نا جو مسٹیک بچے وہ کرتے ہیں وہ کیا ہے, لائن پہ. کچھ بچے لائن پہ نہیں لکھتے, یعنی کہ اگر وہ اے لائن کے اوپر لکھ رہے ہیں تو بی لائن پہ لکھا جا رہا ہے, سی لائن پہ لکھا ہے تو ڈی لائن سے اوپر لکھا گیا ہے, ای لائن پہ ہے تو ایف لائن سے, اگر ایف لائن پہ ہے تو جی لائن سے اوپر لکھا جا رہا ہے. یہ دیکھیں یہ جی لائن سے اوپر ہے, جو کہ جی لائن پر ہے وہ یہ والا ہے. یہ دیکھیں یہ اس کا سرکل لائن پہ بنے گا اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے اس کی لوپ بنانی ہے اس طرح سے. تو جب آپ ورڈز لکھیں گے یا لیٹرز لکھیں گے تو اس چیز کو آپ نے شور کرنا ہے, اس چیز کو آپ نے انشور کرنا ہے, اس چیز کو آپ نے یقینی بنانا ہے کہ تمام لیٹرز جو ہے نا آپ نے لائن پر ہی لکھنے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے نا جو چوتھی چیز ہے وہ سپیس ہے. بچے پراپر سپیس نہیں دیتے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ ورڈز کے درمیان سپیس نہیں دیتے اور ان کو بہت زیادہ کنجسٹڈ لکھ دیتے ہیں. اس چیز سے بھی آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اور بہت زیادہ سپیس بھی نہیں دینی ورڈز اور لیٹرز کے درمیان. بعض بچے لیٹرز کے درمیان بھی سپیس دے دیتے ہیں اور بعض بچے ورڈز کے درمیان بھی بہت زیادہ سپیس کریٹ کر دیتے ہیں. تو اس چیز سے بھی آپ نے اوائڈ کرنا ہے. جیسے کہ اے اگر ایک بچہ اگر ملا کر لکھ رہا ہے اے بی تو ہو سکتا ہے اس نے سی جو ہے نا گیپ دے کر لکھ دیا ہو سکتا ہے کہ یہ سی اسی ہی ورڈ کا یعنی کہ لیٹر ہو. تو پھر ڈی ای اور ایف جو ہے نا تھوڑا یہ سپیس دے کر بنا دیا ہو. تو اس طرح کے یہ جو سپیسز وہ ایک لفظ میں کریٹ کرے گا تو اس چیز سے آپ نے کیا کرنا ہے, اوائڈ کرنا ہے. ہمیشہ جب آپ ایک ورڈ لکھیں گے ورڈز کے تمام لیٹرز کو آپ نے جوائن کر کے لکھنا ہے اور ورڈز ٹو ورڈز جو یعنی کہ ان کے درمیان جو سپیس ہوتا ہے امنگ دا ورڈز وہ بھی آپ نے پراپر دینا ہے, کہیں پر زیادہ اور کہیں پر کم نہیں کرنا. اور جس کے بعد جو لاسٹ چیز ہے مکسنگ لیٹرز, اس میں اسٹوڈنٹس یہ کرتے ہیں کہ فلاور رائٹنگ کے لیٹرز جو ہے نا وہ اسٹریٹ رائٹنگ میں مکس کر دیتے ہیں اور اسٹریٹ رائٹنگ کے لیٹرز جو ہے نا وہ فلاور رائٹنگ میں مکس کر دیتے ہیں. تو اس چیز سے بھی اوائڈ کرنا ہے. ہر لیٹر کا اپنی ایک فیملی ہوتی ہے تو وہ اسی فیملی سے ہی اسی فیملی میں ہی آپ نے اس کو رکھنا ہے. تو یہاں پر دیکھیں اگر آپ میں یہاں پر لکھ رہا ہوں ورڈز, اگر میں یعنی کہ ڈبلیو لکھ دوں یہ والا اور اس میں جو ہے نا میں باقی لیٹر جو ہے نا فلاور رائٹنگ کے ڈال دوں تو اس کا امپیکٹ کوئی اچھا نہیں جائے گا. اس کے ساتھ جو ہے نا آپ نے جو ڈبلیو لکھنا ہے وہ فلاور رائٹنگ کا ہی لکھنا ہے. جیسے کہ یہاں پر دیکھیں تو اسٹوڈنٹس میں نے آپ کو یہاں پر کیا بتایا, میں نے یہاں پر آپ کو یہ بتایا ہے کہ یہاں پر جو ڈبلیو لکھا ہے وہ اسٹریٹ رائٹنگ یا سمپل سانٹ رائٹنگ کا ہے یا سمپل انگلش کا ہے, سمپل رائٹنگ کا ہے, جبکہ یہاں پر جو ڈبلیو لکھا گیا وہ فلاور رائٹنگ کا ہے.
تو فلاور رائٹنگ کے تمام ورڈز ہیں. اگر ان فلاور رائٹنگ کے ورڈز کے ساتھ اگر آپ سمپل انگلش کا سمپل رائٹنگ کا کوئی ورڈ جو ہے نا آپ سمپل انگلش یا سمپل رائٹنگ کا کوئی لیٹر ایڈ کر دیتے ہیں تو اس کا امپیکٹ کوئی اچھا نہیں جائے گا. اسٹوڈنٹس یہ کچھ ڈرا بیکس ہیں رائٹنگ کی, تو اس کے حوالے سے آپ نے کیئرفل رہنا ہے اور ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کر جب آپ لکھیں گے تو آپ سمیٹریکل وے میں لکھیں گے, اور جب آپ کی رائٹنگ میں سمیٹری پیدا ہوگی تو وہ دیکھنے میں بہت اچھی لگے گی اور اس کا امپیکٹ بہت اچھا جائے گا. ہیو اے نائس ٹائم. اللہ حافظ.